बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। स्टूडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, अवामी मसाइल काम होने का नाम नहीं लेते। एक तरफ आटे की लंबी लंबी लाइनें लगी हैं, जहाँ सस्ता सरकारी आटा दस्तयाब है वहाँ इतनी लंबी लाइनें लग चुकी है कि घंटों लग जाते हैं एक शख्स को आटा खरीदते हुए। इसी तरह यूटिलिटी स्टोर पर अब खसूसी कोड के जरिए वो एंट्री का एक नया सिस्टम लाया गया है, लेकिन इससे भी अवामी जो मुश्किलात हैं वो कम नहीं हो पा रही। खैर, ये सिलसिला तो चलता रहता है, लेकिन इसके साथ साथ अगर हम चकवाल शहर की बात करें तो यहाँ बरसों से सफाई का एक मसला मौजूद है। यूनियन काउंसिल 5 में तो अमला सफाई किसी न किसी सूरत में कुछ न कुछ काम करता रहता है, लेकिन जो दीगर यूनियन काउंसिल हैं वहां पर तो सिरे से कोई अमला मौजूद ही नहीं है। बस कोई बासर आदमी हो जो उनको बुलाकर ले जाए, कुछ पैसे दे दे, सफाई हो जाएगी, वरना वहां पर परमानेंट सिस्टम नहीं है। इसी तरह गैस दीगर और मसाइल हैं जो कि आज के इस लाइव स्टूडियो में हम डिस्कस करेंगे। और सबसे पहले हम जिक्र करेंगे सफाई का। गुफ्तगू का आगाज करते हैं चेयरमैन प्रेस क्लब सीनियर साहब बाबर भाई साहब। सफाई वो कहते हैं सिर्फ ईमान है, लेकिन हम अरसा दराज से देख रहे हैं कि चकवाल शहर कोई बल्दिया संभाल नहीं पा रहा। ये म्यूनसिपल कमेटी को आगे भी मैंने मुतअद्दिद बार इसकी निशानदेही की है कि ये पंजाब की चंद जो बड़ी म्यूनसिपल कमेटी हैं जिनकी आमदन करोड़ों रुपए में है, तो ये म्यूनसिपल कमेटी चकवाल उसमें शामिल है। मगर ये अब चूंकि डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर है, 85 को ये जिला बना है, तो उसके बाद यकीनी तौर पर ये उस वक्त इसकी आबादी 25-30 हज़ार थी, मगर अब ये 1.5-2 लाख के करीब ये चकवाल शहर जो है बिल्कुल ये देखें किधर किधर फैल चुका है। मगर वो अमला सफाई जो है वो बड़ा अजीब ही ये मंतक है कि वो उनके पास जो रिक्वायरमेंट है वो उसके मुताबिक भर्ती पर पाबंदी है, कोई मतलब है इतने मसाइल हैं। तो ये कई दफा इधर तजर्बा हुआ कि वो जो पिंडी ये बड़े शहरों में ये जो ठेके पे देने का वेस्ट मैनेजमेंट कंपनियां बनी हुई हैं, चकवाल में भी उधर चौधरी सजाद जब चेयरमैन थे बल्दिया 1-2 कंपनियां इधर आई थी, तो वो उन्होंने सारा और ये बिल्कुल अभी जो आप सूरत हाल की निशानदेही कर रहे हैं, ये आप म्यूनसिपल कमेटी के ये अमला भर्ती करना और फिर आगे यूनियन है। अभी आपने देखा क्रिसमस में 2 दिन तनख्वाह लेट हुई है, तो उन्होंने सारे वो अमला सफाई जो है साडा हक किथे रख, तो वो एक बिल्कुल धरना दे दिया और एक हड़ताल की पोजीशन पैदा हो गई। तो बहरहाल उसमें फिर सारा तो ये इधर सैनिटेशन की एक पूरी यूनियन है और बड़ी भरपूर यूनियन है। जरा आप इनके कोई उस पर करें तो ये फौरन एहतजाज और ये हड़ताल का एलिमेंट भी। तो ये बहरहाल अब ये वक्त आ गया। और बल्कि ये देख लें कितनी मिसमैनेजमेंट है। वो फैक्ट्री वाले कह रहे हैं कि ये सारा वेस्ट हमारे वाले करने, वो खरीदने के लिए तैयार है। तो कोई ऐसा अगर बस वो ही कहते हैं अल्लाह माफ करे, ये स्टेटस को कायम हुआ है, कोई अपने वो कहता है मेरे मत्थे ना लगे, कोई नया तजर्बा या कोई नया कोई अवाम को सहूलत देने का कोई एक थोड़ा सा रिस्क कोई भी लेने को तैयार नहीं है। तो ये बदकिस्मती और बदबख्ती कि ये काम जो मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदों का है वो आप देख लें 7-सवा साल से इलेक्शन ही नहीं हो रहे हैं और वो खाली पड़े हैं। अगर अवामी नुमाइंदा उस पर कोई थोड़ा दबाव होता है अवाम का कि वो भाई अवाम को उसने जवाब देना है, तो वो कुछ ना कुछ मतलब है हरकत। तो अभी ये जिस अफसरशाही के हवाले है, तो अभी देख लें एडमिनिस्ट्रेटर और सारा, मुझे यकीन है कि कोई वो महीना 10-15-20 रोज भी कोई उधर उसका चक्कर नहीं है। तो ये एक मैं समझता हूँ सफाई का जो आप मामला बता रहे हैं, तो ये इसके बिल्कुल उस दिन अभी अब जाते जाते ये जो 20 दिन बहाल हुए थे बल्दियाती इदारे, तो चौधरी सजाद ऑन रिकॉर्ड है चेयरमैन जो है, उनका 14 करोड़ रुपया पड़ा हुआ है। भाई वो 14 करोड़ देखने के लिए है, किधर है, खा पी रहे हैं, इसका मतलब है सारे ये सारा एक साहब की दिहाड़ियां लग रही हैं। तो ये सफाई के लिए कम अज कम अब आप एक कोई किसी कंपनी को ही चलो पैसे 10-20, तो ये दिल्ली हेडक्वार्टर है, ये तो ऐसे नजर आना चाहिए एज ए मॉडल सफाई के हवाले से। और सारा ये बिल्कुल ये अंदरून शहर तो सारा गंदगी का डिपो, ये आप प्रेस क्लब के बाहर देख लें जरा एक दिन चलो सफाई हो। फिर लोगों को भी चाहिए कि वो सफाई के हवाले से कोई अपनी जो जिम्मेदारियां हैं वो भी महसूस करें। और अभी प्राइवेट सतह पर ये एक वो रिक्शे पे ये एक बड़ा 10 रुपए लोग देने, उधर कोई थोड़ी सूरत हाल बेहतर है। तो बहरहाल ये कमेटी का काम है, तो ये चलो कोई सारा कोई कमेटी करे, कोई लोग करें,
तो इस पे ये संजीदा इकदाम करें। ठीक हो गया जी, संजीदा इकदाम की जरूरत है और लोगों के तावन के बगैर संजीदा इकदाम बराबर साबित नहीं हो सकते। कम्युनिटी तावन करेगी तभी सफाई मुमकिन है। लेकिन इसके साथ साथ जो बल्दिया है, जो इसके जिम्मेदारान है, एडमिनिस्ट्रेटर साहब है, दीगर और लोग हैं, उनकी भी ये जिम्मेदारी बनती है कि दीगर जो यूनियन काउंसिल है, शहर का मुताफाती इलाका है, वहाँ सफाई सुथराई का काम उसकी बराह रास्त खुद निगरानी करे। जहाँ वो टैक्सेस वसूल कर रहे हैं वहीं आवाम को हकूक भी दे। भाई साहब जिन रक्षा लोड रक्षा का जिक्र कर रहे हैं वो बड़ी तेजी के साथ इन यूनियन काउंसिल में, जो कि 2, 3, 4 यूनियन काउंसिल हैं, उसमें ये बड़ा काम बढ़ता जा रहा है। मंथली भी ये लोग लेकर सफाई सुथराई का काम कर रहे हैं। तो चले ये एक आर्जी बंदोबस्त हो सकता है, लेकिन बल्दिया की जो जिम्मेदारी है वो खत्म नहीं हो सकती। लाइव स्टूडियो में सीनियर तजियाकार अब्दुल खालिक दरवेश मौजूद है। दरवेश साहब, जैसा खाई साहब ने जिक्र किया है कि अब नई भर्ती तो मुमकिन नहीं है, लेकिन डेली वेजेस पर ये काफ़ी लोग भर्ती करते हैं और उनको बजाय इसके कि वो गली मोहल्लों में भेजे सफाई के लिए, वो ऑफिस में बैठ जाते हैं, वो कहीं और उनको काम लगा दिया जाता है। रिकॉर्ड चेक कर ले तो डेली वेजेस के कई इन्होंने मुलाजमीन रखे हैं। तो क्या वजह है कि इतना अरसा गुजरने के बावजूद, मुतालबात के बावजूद ये मसला हल नहीं हो पा रहा? गलत प्लानिंग है। और फिर जो सरकारी मुलाजमीन, जो अफसरान हैं, वो इतने मोटिवेटेड नहीं होते डिलीवर करने के लिए। उनकी पॉलिसी होती है डंग टपाओ पॉलिसी। वो कहते हैं तुसी अपनी नौकरी करो, कोई पता नहीं कितने दिन हम इधर हैं, तो इसलिए सुकून से अपनी नौकरी करें और कागज़ों के पेट भरते रहें। लुक बिजी, डू नथिंग, द बेस्ट एवर अप्रोच। एक बात का जिक्र हमारे अभी मोहतरम चेयरमैन साहब ने किया, जो बड़ा सक्सेसफुल जा रहा है और ये बढ़ेगा, बहुत ज़्यादा स्प्रेड होगा, कि इनफरादी तौर पे लोग माहाना बेसिस पे क्या करते हैं कि वो क्रिश्चियंस ही हैं, शायद कुछ दूसरे भी होंगे, लोडर रिक्शा बिल्कुल जो सस्ता मिलता है लेके रखा हुआ है, 1-2 बंदे काम कर रहे हैं, वो सुबह सुबह एक चक्कर लगाते हैं अपने तमाम तर क्लाइंट्स के घरों के सामने। वहाँ से वो बाहर रख चुके होते हैं शापर, बांध के कचरे के, या फिर नॉक करके ले लेते हैं और उसको वहाँ से उठाते हैं और फिर किसी जगह पे जाके उसको डंप कर देते हैं। ये बड़ा अच्छा आइडिया है। इट विल कंटिन्यू, इट विल स्प्रेड रादर। और फिर एक चीज़ और है, वो चकवाल की बल्दिया ने एक्सपेरिमेंट किया है कि किसी कॉन्ट्रैक्टर को, कि जो क्रिश्चियन ही है, मैंने देखा कई एक गलियों के अंदर, सड़कों के ऊपर, जो क्रिश्चियन एक उसको ठेका दे दिया और वो बंदों को दिहाड़ी पे लेकर आता है, उनसे काम कराता है, और मैंने देखा उनको हार्ड वर्किंगली काम करते हुए, क्योंकि उनको नौकरी सरकार की तो नहीं मिली होती ना। सरकार की नौकरी डेली वेजेस वाली भी मिल जाए ना। सरकार की नौकरी जिस चीज का नाम पाकिस्तान के अंदर है ना, ये तो एक आप कह ले बंदे को आपने पोल्ट्री बना दिया। उस बंदे ने काम नहीं करना, जिस बंदे को, वो डेली वेजेस वालों को महीने के एंड पे इकट्ठी तनख्वाह मिलती है, और जिस वक्त एक बंदे के जहन में ये आ जाता है ना कि मैं सरकार का मुलाजिम हूँ, उस वक्त वो अफसर बन जाता है, उस वक्त वो आका बन जाता है। और फिर एक और उसमें बहुत बड़ी ट्रबल ये है, हमारे जो अफसरान हैं, और जब ये हमारे MNAs MPs और जब मुंतखब नुमाइंदे भी होते हैं, बाज़ लोगों की ड्यूटियां उनके घरों पे लगी हुई होती हैं, हालांकि वो तनख्वाह तो इसके लिए नहीं ले रहे होते, दे आर नॉट सपोज्ड टू डू दिस थिंग, लेकिन वो एक MPA साहब के यहाँ कई लोग जो हैं उनकी ड्यूटियां वहाँ पे लगी हुई हैं। वो खिदमतगार कह लें, आपको मुशक्कती कह लें, उनके ज़ाती मुलाजम की तरह काम करते हैं, तनख्वाह बल्दिया से लेते हैं। अब ये चूँकि हमारा प्रॉब्लम तो ये है ना कि हमारे यहाँ आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है। अब जिस किसी इंसान को उठा के देख लें, आपको लगेगा कि शायद दीगर लोगों की निस्बत ज़्यादा जो करप्ट है वो यही है। जो तजर्बा बड़े शहरों के अंदर हुआ, अभी ज़रा पहले मोहतरम बाबर सलीम साहब उसका जिक्र कर रहे थे, वो शायद एक अल्टीमेट सोल्यूशन है। वो ये कि जो प्राइवेट कंपनियां हैं, प्राइवेट कंपनी का होता क्या है, अब यहाँ पे हम इस कमरे के अंदर स्टूडियो में हम 5 अफराद हैं, आप काम नहीं सही कर रहे तो आपको लेके तो किसी और को दे दिया जाएगा। मैं सही काम नहीं कर रहा, मुझसे लेके फ़हीम को, आज़ान भट्ट को दे दिया जाएगा। उनके पास एक ऑप्शन होती है ना, वो हमारे कोई एक तरह का कोई ऐसा सालों के हिसाब से कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया हुआ होता। तो ये जो है, ये बड़े शहरों के अंदर ये जो तजर्बा है ये बड़ा कामयाब रहा है, लेकिन इसमें भी आगे चल के बहुत मुमकिन है
کہ وہ صورتحال بن جائے گی جو ٹھیکیداری یہاں پہ جو گلیاں محلے بناتے ہیں، گلیاں نالیاں جو بناتے ہیں، جو کہ فٹافٹ ٹوٹی بھی ہوتی ہیں۔ ایک بڑی شرم کی بات وہ ہمارے لیے ہے، لاہور کے اندر ایک ٹرکش کمپنی جو ہے وہ کچرا اٹھاتی رہی ہے بڑے شاندار۔ اب میں اس میں شرم کو میں اس کو کیوں کہہ رہا ہوں، یعنی آپ یہ کسی قوم کی، کسی نیشن پبلک کی، آپ اس کی بیکارگی کا اس بات سے اندازہ لگائیں کہ وہ اتنا سا کام جو کچرا اٹھانے، صفائی کرنے والا جو کام ہے، جو اس کام کو بھی وہ نہیں کر پاتی، اور ایک نسبتاً ڈیولپڈ ملک جو ہے وہاں سے لوگ آتے ہیں، وہاں سے کمپنی کے لوگ، باقی ظاہر لیبر تو یہیں کی جو ہے وہ امپلائڈ ہوتی ہے، اور یہیں کی لیبر پھر ان کے تحت صحیح کام بھی کرتی ہے۔ جب یہ ان سے تنخواہ لیتے ہیں نا، سرکار کی بجائے ان سے تنخواہ لے لیتے ہیں، پھر ان کو پتا ہوتا ہے کہ بھی ہم نے کام کرنا ہے، کام کریں گے تو معاملہ چلے گا۔ بالکل ٹھیک ہے جی، کام کریں گے تو معاملہ چلے گا، اور مانیٹرنگ کرتے ہیں، وہ اس کی براہ راست نگرانی بھی کرتے ہیں، جزا سزا کا عمل بھی پرائیویٹ کوپریٹیز میں جاری رہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پھر کام بھی بہتر رہتا ہے۔ اور جس طرح درویش صاحب کچرے کی بات کر رہے ہیں، تو ہم وہ قوم ہیں جو کچرا پھیلانے میں خود کفیل ہے، لیکن اس کو اٹھانے کے لیے ہمیں کوئی نہ کوئی کمپنی درآمد کرنی پڑتی ہے کہ وہ اس کچرے کو اٹھا کر دے جائے۔ جب صورتحال یہ ہوگی تو پھر ترقی ایک خواب ہی رہے گا۔ اسی طرح اگر ہم جس طرح لوڈر رکشوں کی بات کی ہے، تو وہ لوگ جو کہ محنتی ہیں وہ اس سے دو طرفہ منافع حاصل کر رہے ہیں۔ ایک تو لوگوں سے منتھلی وہ پیسے لے لیتے ہیں، دوسرا کچرے میں ان کے کام کی چیزیں بھی ہوتی ہیں۔ دنیا بھر میں ری سائیکلنگ کے ذریعے اس کچرے کو کارآمد بنایا جاتا ہے، لیکن یہاں پر وہ کام ابھی بڑا سلو ہے، اس میں بھی تیزی لانے کی ضرورت ہے۔ خاص صاحب، ایک طرف تو چلے جو صفائی ستھرائی ہے بلدیے کی ذمہ داری ہے، ایک واٹر سپلائی اسکیم بھی موجود ہے وسیع پیمانے پر۔ چکوال شہر میں آپ سمجھ لیں کہ سب سے بڑا پانی کی ترسیل کا سسٹم ہی وہی ہے، لیکن وہ بھی ابھی صحیح طریقے سے چل نہیں پا رہا۔ زیر زمین پانی ہے وہ نیچے جا رہا ہے، اور جبکہ بلدیہ کے مسائل بڑھتے جا رہے ہیں۔ یہ میر صاحب اگر آپ کو یاد ہو تو یہ چودھری لیاقت علی خان مرحوم اور یہ بیگم عفت لیاقت اس وقت یہ 1 ارب روپے کا منصوبہ، یہ کھائی ڈیم تھے، یہ آگے پہلے بھی یہ ڈوکلالیاں ڈیم تھے، یہ پانی ابھی بھی کھوکھر دیر ڈیم سے ہی آ رہا ہے جو پینے کے قابل نہیں ہے، اور پھٹکڑی لگا کر اور سارا مدرے سے پینے کا پانی تو وہ ہی نہیں ہے، چلو عام استعمال کے لیے وہ بلدیہ کی یہ کھوکھر دیر سے جو آ رہا ہے۔ تو یہ ابھی وہ جو 1 ارب روپیہ بڑا دھوم کے رکھے تھے ادھر، مجھے یاد ہے چودھری لیاقت بھی موجود تھے، اور انہوں نے کہا جی یہ بڑا ایک درینا خواب تھی جی، الحمدللہ چکوال شہر کا مسئلہ حل کر دیتا ہے۔ تو وہ بڑے خوش تھے، اور بڑا ادھر ڈولوں بازوں سے یہ افتتاح ہوا۔ یہ میں 17-18 کی بات کر رہا ہوں، 2017۔ تو یہ 1 ارب روپیہ، اور جب وہ پانی ادھر اس کا ادھر گیا تو وہ پائپ ہی پھٹ گئے۔ وہ پتہ چلا کہ یہ چکوال شہر کے 30% حصے پہ صرف یہ پائپ لائن موجود ہیں، اور 70% حصے پہ پائپ لائن آئی نہیں ہے۔ یہ دیکھ لیں کتنی ناقص منصوبہ بندی۔ اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہ 1 ارب روپے کا وہ پانی کا منصوبہ پتہ نہیں وہ کدھر ہے۔ تو یہ پہلے ادھر درابی سے بھی ایک دفعہ جنرل مشرف کے دور میں بھی درابی سے آئے گا پانی، وہ بھی ابھی دیکھنے ہیں۔ تو بہرحال یہ ایک مس مینجمنٹ، اور یہ سارا ایک بڑی اس کی زندہ مثالیں جو ہے نا، کہ یہ بڑی بدردی سیوریج کی اگر ہم نے ادھر بات کی 54 کروڑ روپیہ، اور یہ جنرل مشرف دور میں ادھر چکوال میں، تو وہ دیکھ لیں نالا ابھی یہ آگے کوئی یہ نیشنل یہ ہائی وے اتھارٹی نے یہ جو چکوال مندرہ روڈ بنائی ہے، تو یہ کوئی نالے اور پل ابھی نظر آئے ہیں، تو بہرحال وہ بھی ابھی مکمل فنکشنل نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ ایک مس مینجمنٹ کی ایک یہ پینے کا صاف پانی، تو یہ پتہ نہیں اب 37 سال تو ہمیں بھی ہو گئے ہیں، اور تجربے ہی ابھی ہو رہے ہیں، اور آبادی اب جب کہ میں آگے بتا رہا ہوں کہ 1.5 لاکھ کے قریب پہنچ گئی ہے، 30% میں صرف وہ یہ جو ابھی کھوکھر دیر ڈیم کا پانی بلدیہ والے دے رہے ہیں، یہ 30% یہ لوگوں کے لیے، باقی تو سارا وہی 10 روپے ٹین، 20 روپے 10 روپے پیچھے تھا، گرمیاں آ جائیں 25 روپے 30 روپے، اور اوپر کی منزل پر ہے تو وہ 40-50 روپے کے اس میں۔ تو بہرحال یہ پینے کے یہ پانی کی پوزیشن ہے، تو وہ ایک قدرتی بھی ہے جو ٹربائنیں لگی ہیں، زیر زمین بھی پانی جو ہے، یہ بھی شاید میں ایک بڑا مسئلہ پیدا ہوا۔ بور جو آگے 100-150 فٹ پہ پانی دستیاب تھا، وہ 300-400-600 فٹ تک بھی وہ اس کا معاملہ نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ پینے کا پانی تو ایک بنیادی ضرورت ہے، تو یہ ایک ریاست کی ذمہ داری ہے کہ یہ اس نے فراہم کرنا ہے، مگر یہ
बड़ी बदकिस्मती और बड़ी बदबख्ती है कि अरबों रुपया लगाने के बावजूद, एक तो चलो ये है ना, ये वसाइल नहीं है, फंड नहीं है, ये खाई डैम वाला, ये मैं समझता हूँ कि ये कम अज कम इसकी जांच पड़ताल तो की जानी चाहिए कि ये 1 करोड़ रुपया इतनी खतीर रकम, ये किस तरह ये इस मैनेजमेंट और चकवाल के लोगों को पानी का कतरा भी नहीं मिला खाई डैम से। ये एक लम्हा फिक्रिया भी है और एक सवालिया निशान भी है कि इसके बारे में कोई तहकीकात की जानी चाहिए। सही हो गया जी, तहकीकात होनी चाहिए। और दिल जमीन पानी जिस तरह तेजी से नीचे जा रहा है, उससे लोगों का जो बजट है, खासतौर पर मकान बनाने का बजट है, उसको बड़ा डिस्टर्ब किया है। एक वक्त था कि 10-15 हज़ार रुपए में आपकी बोरिंग का अमल मुकम्मल हो जाता था, अब लाखों रुपए चाहिए। और जिनके पहले बोरिंग मौजूद थे वो भी अब पानी देना बंद हो गया, अब नए सिरे से ये काम चल रहा है। इसमें जो शहर का मरकजी इलाका है, जहाँ पहले भी पानी की कमी रहती है, उसका सारा दारोमदार हमेशा से बल्दिया के वाटर सप्लाई स्कीम पर रहा है। लेकिन अगर एक दिन पाइप को कुछ नुकसान पहुंच जाए, ज्यादा प्रेशर की वजह से पाइप फट जाए या कोई और मसला हो जाए, तो फिर कई दिन पानी नहीं मिलता और पानी खरीद कर आजकल इस्तेमाल करना तो तकरीबन नामुमकिन होता जा रहा है। दरवेश साहब, एक तरफ तो वैसे आम इस्तेमाल का जो पानी है उसकी भी कमी रहती है, लेकिन साफ शफाफ पीने का पानी ये बड़ा जरूरी है, इंसानी सेहत के लिए जरूरी होता है। यहाँ कुछ फिल्ट्रेशन प्लांट लगाए गए मुख्तलिफ मोहल्ला जात में, अब वो बंद हो चुके हैं, इक्का दुक्का कुछ चल रहा हो और वो भी जिस तरह चलना चाहिए वो इस तरह नहीं चल पा रहा। तो ये जो एक साफ शफाफ पानी लोगों को देने का एक मंसूबा था, वो कैसे नाकाम? तो देखें, हम यहाँ मिस मैनेजमेंट की बात करते हैं, हम यहाँ करप्शन की बात करते हैं, यहाँ हम गलत प्लानिंग है। और ये सारी चीज़ें जो हैं एक साथ अगर कोई खुशनसीब कौम और मुल्क इनको रखता है तो वो हम हैं। तो अब आप ये देखें कि प्लांट, नाकस प्लांट खरीदे जाते सस्ते, नाकस के जिनकी गारंटी ज़्यादा नहीं होती। हालांकि प्लांट तो ज़ाहिर है कि एक लॉन्ग टर्म यूज़ के लिए होता है और जो सबसे बेहतर क्वालिटी का है उसी को ख़रीदा जाना चाहिए। और जो सप्लाई करने वाला है उसकी वो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी उसको दी जाए कि अगले 10 सालों के अंदर एटलीस्ट जो है आप इसकी फ्री ऑफ कॉस्ट रिपेयर करेंगे और उसके बाद अगर कोई रिपेयर करना पड़ी तो हम उसका पे करेंगे। तो इस तरीके से जैसे गलियां बनती हैं, टूट जाती हैं, प्लांट्स का मसला भी यही है। साफ़ पानी जो है एक मैं कहता हूँ ये जो बोरिंग वेल जो होते हैं, बोरिंग इससे जो हम निकालते हैं, हम इसको साफ़ पानी समझते हैं, भी साफ़ तो है, लेकिन बाज़ जगहों पे ऐसा वो निकलता है कि उसके अंदर ऐसे केमिकल्स हैं कि जो ह्यूमन कंजम्पशन के लिए नुकसानदेह हैं, अच्छे नहीं हैं। अब ये रिस्पॉन्सिबिलिटी, वैसे एक फैसिलिटी तो दी भी है गवर्नमेंट ने, एक लैब बनी हुई है कि जहाँ पे हम अपना कम अज़ कम पानी जो है चकवाल के अंदर हम उसको टेस्ट करा सकते हैं क्या ये ह्यूमन कंजम्पशन के लिए ओके है भी या नहीं है। तो पानी के बारे में केयरलेसनेस जो है इख्तियार करना, ड्रिंकिंग वाटर के बारे में, ये बड़ी क्रिमिनल एक्टिविटी है। और बड़े शहरों के अंदर जाएं, चकवाल में बड़े मसाइल हैं, बड़े शहरों के अंदर जाएं तो वहाँ पे ये जो सीवर्स की और ये जो वासा अगर फ़र्ज़ करें लाहौर है तो उसकी जो लाइनें आपस में मिक्सअप हो रही होती हैं और जो पानी टूटी के अंदर निकलता है वो कॉन्टेमिनेटेड वाटर होता है, उसके अंदर सीवर्स का जो पानी वो भी किसी हद तक जो है वो शामिल होता है। तो इसमें जो है एक गफलत जो है, मैं कहूँगा कि मुजरमाना गफलत जो है वो हम सारों की तरफ से शामिल है। मैं ये देखता हूँ, आप भी देखते होंगे, ये बड़ी कह लें कि जहालत पे मबनी हमारा एक रवैया है कि जब जब वाटर सप्लाई का पानी आ रहा होता है, हमारी टंकियाँ भर जाती हैं, हम टूटी बंद करने के बजाय हम सड़कें, गलियाँ और फर्श धोना शुरू कर देते हैं। पानी इंतहाई प्रीशियस कमोडिटी है और पानी की अहमियत का अंदाज़ा मैं समझता हूँ कि हमें बिल्कुल भी नहीं है। जैसे हम दीगर वसाइल ज़ाया कर रहे हैं उसी तरह पानी को भी ज़ाया कर रहे हैं। पानी लाइफ है, वाटर इज़ लाइफ। और वाटर की जो कह लें कि जो उसकी नॉर्थ कोरिया के अंदर मैंने एक वीडियो देखी, उसमें किसी के पास स्टेबल जितनी स्पेस है ना घर के अंदर, उसने वहाँ पे वेजिटेबल कास्ट की हुई है। और वो उसने क्या किया है कि एक बड़ी चैनक कह लें, एक छोटी दूध वाली बाल्टी, उसके अंदर उसने पानी डाला हुआ और चाय पीने की प्याली जो है उससे वो एक एक पौधे को जो है वो पानी दे रहे हैं। पानी को इस तरीके से इतनी कह लें कि एहतियात से, किफ़ायतशारी से, पानी ज़िंदगी है। और फिर हम अगर आगे आज से 50 साल बाद का नहीं सोचेंगे, 40, 30, 50 साल का नहीं बात सोचेंगे, तो
تو آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ پانی جب نہیں ہوگا، باقی چیزیں بہت ساری شارٹیج ہیں اور بڑی مشکل سے ہم ان کی شارٹیج کو بھی ہم بیئر کر رہے ہیں، لیکن ذرا امیجینیشن میں لائیے گا کہ اگر پانی کی ان اویلیبلٹی ہو گئی، جب پانی جو ہے وہ ہمیں سارے کا سارا پانی جو ہے خرید کے جو ہے وہ استعمال کرنا پڑا، اور پھر اس وقت یہ ریٹ بھی نہیں ہوں گے. ایسے ہی آج جس ریٹ پہ ٹین ملتا ہے نا، شاید اس ریٹ پہ جو ہے وہ شاید ہمیں بوٹل ملے. تو ہمیں کیئر کرنی چاہیے اس سے پہلے کہ واٹر ڈپلیشن جو ہے. ٹھیک ہو گیا جی. پانی کو محفوظ بنانا چاہیے اور پانی ضائع نہیں ہونا چاہیے. اور جس طرح درویش صاحب بتا رہے ہیں کہ چکوال شہر کے اندر صاف پینے کا پانی وہ دستیاب ہی نہیں ہے. اس حوالے سے میں نے بھی ایک سروے رپورٹ دیکھی، پھر خود اس کا جائزہ بھی لیا، کئی جگہوں سے معلومات بھی حاصل کی. تو ہمارے جو اسکول ہیں جہاں سینکڑوں بچے پانی پیتے ہیں وہاں صاف پینے کا پانی ہی دستیاب نہیں. پھر اس حوالے سے کئی لوگوں نے کام کیا. گورنمنٹ ہائی اسکول نمبر 1 میں آر او پلاٹ اس کی تنصیب ہوئی، لیکن ابھی بہت سارے اسکول ایسے ہیں جہاں بچے وہ پانی پی رہے ہیں جو ان کی صحت کے لیے اچھا نہیں ہے. اور جہاں تک پانی کو ضائع کرنے کا تعلق ہے تو اس میں بھی شاید پوری دنیا میں ہماری جیسی مثال نہ ملتی ہو. لوگوں نے ایک 150 کی وہ ٹوٹی نہیں لگاتے اپنا جو واٹر سپلائی کا نل ہے. جب ان کی ضرورت پوری ہو جاتی ہے تو وہ پانی گھنٹوں گلیوں میں نالیوں میں بہتا رہتا ہے. اس رویے کو میر صاحب یہ ابھی پنجاب اسمبلی کا بھی آج اجلاس ادھر لاہور میں بڑا ہے، 9 تاریخ ہے آج. اس طرح کی آتے ہیں. ایک گیس کے حوالے سے جو اچھی خبر یہی ہے کہ کمپریسر کے خلاف مہم چلی ہے، جو اتارے جا رہے ہیں، میٹر اتارے جا رہے ہیں. خیر اس کا آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک بڑا اچھا اثر ہوا ہے کہ شہر کے اندر چلیں فل پریشر کے ساتھ نہیں، لیکن وہ گھر جو بالکل محروم تھے سوئی گیس سے وہاں پہنچنی شروع ہو گئی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر محکمہ کام کرے تو مسائل تو حل ہو سکتے ہیں. کیا کہیں گے اس میں؟ دیکھیں جی یہ اس وقت جب یہ شہباز شریف نے یہ حکومت سنبھالی تھی تو اس وقت ہی انہوں نے سگنل دے دیا تھا کہ بھائی دفعہ سردیوں میں سوئی گیس جو ہے نا یہ مسئلہ ہوگی. تو کیونکہ یہ بس یہ دیکھو نا ایک دوسرے پہ یہ سارا مدعا ڈالنے کی انہوں نے کہا جی، اور سستی مل رہی تھی اس وقت روس سے بھی تو ادھر سے بھی، تو انہوں نے عمران خان حکومت نے یہ اس وقت نہیں خریدیا، تو جس کی وجہ سے یہ سردیوں میں. تو بہرحال یہ ایک انہوں نے اعلان کیا تھا صبح دوپہر شام، جو جس طرح ایک دوائی ہوتی ہے صبح دوپہر شام. تو بہرحال یہ چلو ممکن تھا کہ چلو صبح دوپہر شام ہی چلو ملے، مگر صورتحال یہ ہے کہ یہ بالکل جو آپ بتا رہے ہیں کہ بالکل کئی علاقوں میں تو بالکل زیرو پوزیشن ہو چکی تھی. تو بہرحال یہ کمپریسر بھی پھر وہ دیکھیں نا آپ ادھر چکوال میں یہ واٹر سپلائی ہے جو وہ ساری موٹریں لگائی ہوئی ہیں لوگوں نے. اگر جس کے بعد موٹر نہیں ہے وہ سب پانی کوئی نہیں ہے. تو بہرحال یہ محکمہ سوئی گیس کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس طرف دھیان دیں اور سارا کچھ دیکھیں، تاکہ جو اگر چلو کمی تو ہے یہ تو اپنی جگہ مان لی جائے، یہ پوری دنیا میں بران ہے یہ گیس اور سارا شارٹ ہو رہی ہے. بہرحال ادھر تو جب ہم مس مینجمنٹ کی کئی مثالیں دے رہے ہیں تو یہ بھی ایک مس مینجمنٹ ہے. اگر خرید لی جاتی تو شاید اس طرح کی صورتحال نہیں ہوتی. سلنڈروں میں بھی جو گیس ہے وہ بھی بڑے انتہائی مہنگے اور بالکل لوگوں کی پہنچ سے دور ہے. تو بہرحال یہ محکمہ سوئی گیس کو چاہیے کہ وہ کم از کم صبح دوپہر شام کا جو ایک حکومتی فارمولہ ہے جو سرکولر ہے اس پر کم از کم عمل کیا جائے، تاکہ یہ ڈے ٹو ڈے روز کا ناشتہ، دوپہر کا کھانا اور رات کا یہ لوگوں کو یہ اس سے بھی جو محروم ہے یہ کم از کم ان کو مل سکے. ٹھیک ہو گیا جی. محکمہ سوئی گیس کی ذمہ داری ہے. اب انہوں نے کچھ اقدامات اٹھائے ہیں تو اس کا جو مثبت رد عمل ہے وہ بھی ہمیں نظر آ رہا ہے. تو اگر کام کیا جائے تو صارفین کے لیے سہولت لائی جا سکتی ہے. جہاں تک اس ایندھن کی بات ہے یعنی سوئی گیس، کیونکہ یہ اتنا سستا ہے اسی وجہ سے ضائع بھی بہت ہوتا ہے. جو پائپ لائنیں ہیں وہ برسوں پرانی ہیں، اس کی لیکیج کی وجہ سے بہت سارا ضائع ہوتا ہے. اسی طرح جو گھریلو استعمال میں آتا ہے وہ بھی ضائع ہو رہا ہے. تو اس طرف بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے. درویش صاحب ایک طرف تو ہم سوئی گیس کی بات کر رہے ہیں، چلے وہ نایاب ہے، ایسا ایسا وہ ہماری رہی سے دور ہوتی جا رہی ہے، لیکن بجلی بظاہر ہمارے پاس موجود ہے. اب بھی صورتحال یہ ہے کہ روزانہ ایک نہ ایک فیڈر 5 گھنٹوں کے لیے بند کر دیا جاتا ہے. یہ برسوں سے اب روٹین بن گئی، گزشتہ سال بھی، اس سے پیوستہ یہ سلسلہ ایک چلتا جا رہا ہے. اور جس طرح آپ نے کہا ہے کہ پانی زندگی ہے، بجلی بھی ایک زندگی ہے. کاروبار کے لیے تو یہ ایک بنیادی ضرورت ہے. اس کا کیا کریں؟ دیکھیں کہ ایک ہوتا ہے شارٹ ٹرم میئرز لینا، اور شارٹ ٹرم میئر سے یقیناً امپرومنٹ آتی ہے، بہتری آتی ہے.
جن ممالک کے پاس یہ ساری چیزیں وافر مقدار میں موجود ہیں، جن ممالک کے ہاں سال بعد بھی ایک منٹ بند نہ ہوتی ہو، انہوں نے لانگ ٹرم منصوبوں پہ کام کیا ہے اور بڑی ٹھوس بنیادوں پہ انہوں نے کام کیا ہے. اس وجہ سے آج وہ اتنے آسودہ ہیں. ہمارے یہاں بڑی ایک بنیادی قسم کی غلطی یہ ہوئی کہ ہم نے فرنس آئل سے بجلی پیدا کرنا شروع کی. ہمارے جیسا ملک، یہ دیکھیں جو اوپیک کنٹریز ہیں، آئل پروڈیوسنگ اینڈ ایکسپورٹنگ کنٹری، وہ بھی ساری بجلی فرنس سے نہیں بناتے. ہم کہ جن کے ہاں ہم تو سارے ہی تقریباً بہت معمولی مقدار پاکستان کے اندر جو پیٹرولیم وہ نکلتی ہے سارا ہم باہر سے منگواتے ہیں. غریب ملک ہیں، ہماری کمزور حکومتیں، ہماری معیشت ہمیشہ سے کمزور رہی ہے. یہ بڑی بنیادی قسم کی مجرمانہ قسم کی غلطی کی گئی کہ یہاں پہ فرنس آئل سے بجلی بنانے والے وہ بجلی گھر جو ہیں، پاور پروڈیوسر پلانٹس جو ہیں، وہ لگائے گئے. دیگر جو ذرائع تھے، جیسے ایٹامک انرجی ہے، جیسے کول پروڈکشن ہے، جیسے ونڈ ہے، جیسے ہائیڈل ہے، ہمیں ان ریسورسز پہ کام کرنا چاہیے تھا. پھر ایک جو اس میں کہہ لیں کہ جو ستیہ ناش سے جو سوا ستیہ ناش وہ یہ ہوتا ہے، دیکھیں کہ جو کام پاکستان کے اندر حکومت جس کام کو کرتی ہے اس کام کے اندر ویسٹیج بہت ہے، بجلی کی ویسٹیج بہت زیادہ ہے اور بجلی کی تھیفٹ بہت زیادہ ہے. ایک طرف بجلی کی چوری، اب جو چوری نہیں کرتے ان کو پھر پے کرنا پڑتا ہے، ان کے بل بھی پے کرنا پڑتے ہیں کہ جنہوں نے چوری کی بھی ہے. اگر یہ ڈسٹریبیوشن بھی اگر ہوتی نا پرائیویٹ ہاتھوں کے اندر، تو پرائیویٹ ہاتھ جو ہوتے ہیں وہاں پہ کرپشن کے لیے زیرو ٹالرنس ہوتی ہے. وہاں پہ اگر مالک کا بھانجا اور بھتیجا بھی کرپشن کرتا ہوا پکڑا جائے نا تو وہ اس کو کمپنی میں برداشت نہیں کرتا، وہ اوور سٹافنگ بھی نہیں کرتا. ایسا بھی نہیں ہے کہ جہاں پہ 13 افراد سے کام چل سکتا ہو وہاں پہ 150 افراد بیٹھے ہوں. پرائیویٹ کمپنیاں یہ بھی نہیں برداشت کرتی. پرائیویٹ کمپنیاں اوور پے بھی نہیں کرتی. یعنی سرکار کے تو بڑی بھاری تنخواہوں پہ جو سارے لوگ کام کر رہے ہیں وہ بہت تھوڑے پیسے دیتے ہیں. اب یہ اسی طرح آپ مثال لے لیں کہ جیسے اسکول ہے، ایک پرائیویٹ اسکول ہے، اب لوگ اپنے بچوں کو پرائیویٹ اسکول میں پڑھانا پسند کرتے ہیں، لیکن پرائیویٹ اسکول کو ٹیچرز کو کتنی تنخواہ ملتی ہے بنسبت اس کے کہ جو سرکاری اسکول میں پڑھا رہے ہیں؟ بہت کم ملتی ہے. اور یہاں ٹیچرز کی تعداد بھی، اسٹاف کی تعداد بھی بہت کم ہے، ان کی تنخواہیں بھی بہت کم ہیں، لیکن وہ کام ان سے بہتر لیا جاتا ہے. تو اسی طریقے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک ہمارے ہاں یہ جو ڈسٹریبیوشن کا جو پروسیس ہے، جب تک یہ حکومت اپنے ہاتھ میں رکھے گی، اس وقت تک کیا ہوگا کہ پھر چونکہ اخراجات زیادہ ہیں، انکم کم ہے، اور پھر انکم بھی کم ہے، اخراجات بھی زیادہ ہے، کرپشن بھی بہت ہے، مس مینجمنٹ بھی بہت ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ڈسٹریبیوشن ہے یہ اس کو اصل میں، مجھے ایک بات عرض کرنے دیجیے گا، ٹیکنیکل بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. آئی ایم ایف کے کہنے پہ انہوں نے وابڈا کو توڑ کے چھوٹی کمپنیاں بنائی، جیسے لیسکو، ایسکو، فیسکو جو ہیں، یہ انہوں نے آئی ایم ایف کے پریشر پہ بنائی. اور ان کا بنیادی پرپز یہ تھا کہ اس طریقے سے وہ چھوٹی چھوٹی کمپنیوں کو پرائیویٹائز کر دیں گے. ان کو پرائیویٹائز کرنا آسان ہوتا ہے، ایک بڑی کو تو شاید اس کے لیے کسٹمر کو بھی نہیں ملتا تھا، لیکن وہ پروسیس پھر آگے جو ہے ملازمین کے پریشر کے اوپر وہ چلنے نہیں دیا گیا. ان کو ڈسٹریبیوشن کی یہ جو کمپنیاں بنی، لیسکو، ایسکو، فیسکو، آیسکو جو بنی ہیں، ان کو آگے پرائیویٹائز نہیں ہونے دی، ان کی ڈسٹریبیوشن کو پرائیویٹائز نہیں ہونے دیا گیا. پرائیویٹائز کر دیا جاتا تو جو ہے نا ایکسپنسز بہت کم ہو جاتے، اور جو تھیفٹ ہے وہ بہت کم ہو جاتی، جو ویسٹیج ہے وہ بہت کم ہو جاتی. ٹھیک ہو گیا جی، مسائل حل ہوتے ہیں. یعنی یہ جو بجلی کے معاملات ہیں یہ ذرا بہتر ہو سکتے تھے لیکن ہوئے نہیں. ہم بجلی کے حوالے سے ڈسکشن کر رہے تھے تو وابڈا نے مور تصدیق ثبت کی ہے. اس دوران لائیو اسٹوڈیو کی بجلی چلے گی متبادل سسٹم کے تحت ہمارا یہ پروگرام اب تک پہنچ پا رہا ہے. تو یہی صورتحال ہے، کچھ پتہ نہیں چلتا کہ بجلی کی آنیاں جانیاں کیسے ہو رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جس طرح آج ہم نے لائیو اسٹوڈیو میں یہ مسائل ڈسکس کیے ہیں، اس کے حل کی کنجی حکومت کے پاس ہوتی ہے. لیکن ہماری جو حکومت ہے، خاص طور پر میں پنجاب کی بات کروں گا، یہاں تو یہ ڈسکشن ہو رہی ہے کہ اعتماد کا ووٹ کب لینا ہے، نہیں لینا، کیوں لینا ہے، گورنر کا حکم آئینی ہے، غیر آئینی ہے، یہی بحث چل پا رہی ہے لیکن مسائل حل نہیں ہو رہے. بھائی صاحب، آپ نے پنجاب اسمبلی کے اجلاس کا ذکر کیا ہے، تو آج کیا ہونے جا رہا ہے پنجاب میں؟ نہیں، وہ دیکھیں جی، اصل جو کہتے ہیں نا کور ایشو جو ہے کہ وہ گورنر پنجاب نے چودھری پرویز الہی کو ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے کہ بھئی آپ کے پاس اکثریت نہیں ہے، آپ اعتماد کا ووٹ لینے میں ناکام ہوئے ہیں. تو بہرحال وہ عدالت سے رجوع کیا ہے تو لاہور ہائی کورٹ نے
انہیں پابند کرتے ہوئے کہ آپ اسمبلی نہیں توڑیں گے، کیونکہ عمران خان نے یہ فوراً اسمبلیاں توڑنے کا، اور بلکہ وہ سمری بھی ان کی جیب میں آئے، جس طرح بتایا جا رہا ہے کہ چودھری پرویز الہی نے سمری بھی عمران خان کے حوالے، تو یہ 25 دسمبر کو یہ توڑا جانا تھا، مگر اب یہ دیکھ لیں تاریخ بھی پڑی ہوئی ہے تو یہ آج ایجنڈے میں ہی نہیں ہے۔ حالانکہ پہلے یہ تاثر دے رہے تھے کہ ہمارے پاس اکثریت ہے، تو بھائی یہ آئینی اور قانونی معاملات ہے، اگر اکثریت ہے آپ کے پاس تو تب ہی آپ وزیر اعلیٰ بھی جا سکتے ہیں اور معاملات چلا سکتے ہیں۔ تو اب گورنر پنجاب کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس اکثریت نہیں ہے، تو یہ ایک آئینی معاملہ ہے، اور اس میں پرویز الہی کو آج کل 2 دن 4 دن جو بھی ہائی کورٹ سپریم کورٹ جدھر بھی جائیں گے ایک دفعہ تو انہیں اپنی اکثریت دکھانی ہوگی تب بھی تو وہ اگر اب یہ پوزیشن ہے کہ آج وہ چودھری شجاعت کہہ رہے ہیں نہ پنجاب اسمبلی تعلیل ہوگی نہ انتخابات ہوں گے، تو پھر بیچ میں یہ معاملہ بھی چل رہا ہے، تو یہ اگر یہ اعتماد کا ووٹ لے بھی لیں چودھری پرویز الہی تو پھر عمران خان کا جو سرکولر ہے، جو پارٹی کا جو حکم ہے، اس کے تحت انہوں نے اسمبلی کو توڑنا ہے، تو وہ آپ دیکھ لیں وہ چودھری پرویز الہی تو سب سے آخری بندے ہوں گے جو اوپر سے تو کہہ رہے ہیں کہ جو حکم ہوگا کریں گے، مگر جو ساتھ نظر آ رہا ہے ان کی بھی ایسے لگتا ہے خواہش ہے کہ یہ معاملہ آگے لنگر آنی ہو۔ تو بہرحال یہ 11 جنوری کو اب تاریخ ہے، تو اس میں ہی میرا اندازہ یہ ہے کہ وہ ہائی کورٹ کیوں انہوں نے کہا کہ اگر ہائی کورٹ نے حکم دیا تو ہم لیں گے، یہ انہوں نے عمران خان اور پرویز الہی نے، تو وہ مجھے امید ہے کہ یہ 2-4 دن کی کوئی ہائی کورٹ تاریخ ہی دے گی، کیونکہ یہ فائن کی ضرورت ہے کہ یہ اعتماد کا ووٹ ان کو لینا ہوگا، تو وہ 2-4 دنوں میں لیں گے، تب بھی یہ ایک جو عدم استحکام کی ہم بات کر رہے ہیں یہ تو حل ہوتا نظر نہیں آ رہا، تو وہ لے لیا تو تب بھی وہ توڑیں گے، نہ لیا تو پھر نیا الیکشن ہوگا۔ تو کم از کم یہ ہے کہ اب یہ کلیئر ہو جانا چاہیے کہ پنجاب کس نے چلانا ہے، پی ٹی آئی نے چلانا ہے یا وہ دوسرے جو سارے پی ڈی ایم اور سارے ارادی ہیں۔ تو بہرحال یہ جتنی جلدی جب تک یہ پنجاب حکومت کا کوئی تعین نہیں ہوتا، تو یہ جو آپ مسائل اور سارا یہ جو بات کر رہے ہیں اس میں دن بدن اضافہ ہی ہوگا، اس میں کمی آنے کا کوئی امکان نہیں۔ اور آخری بات 16 ارب روپے کی ابھی ادھر ایجنڈا جنیوا میں یہ سیلاب زدگان کی امداد کے لیے یہ بڑا اہم ہے، ہم 1.5 ارب کے لیے اس کے 16 ارب ڈالر ہے کہ ہم 1.5 ارب کے لیے آئی ایم ایف کے پاؤں بھر رہے ہیں، تو وہ کہہ رہے ٹائم ہی نہیں ہے، تو ادھر آئی ایم ایف سے بھی سائڈ پہ مذاکرات جو ہے ڈیل ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ 8.5 ارب روپے 8.5 ارب ڈالر ملنے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ تو اللہ کرے جی کوئی 1.5 ارب کے لیے جہاں ہم ایڑیاں رگڑ رہے ہیں تو یہ 8.5 ارب ڈالر آ رہی ہے، تو چلو یہ تو نہیں ہے نا، آپ یہ دیکھیں نا کرونا میں سب سے زیادہ آئی ہے امداد، کدھر گئی ہے جی؟ یہ ایک بات یہ میر صاحب جب تک اس چیز کا کوئی آخر کوئی حل کوئی تلاش نہیں کیا جاتا، کم از کم یار آپ بس کرو، آپ کتنا آپ لوٹنا اور کتنی کوئی لوٹ مار ہے ختم کریں، اور کوئی یہ 22 کروڑ عوام جس میں سے 16-17 کروڑ کے پاس تو آپ 2 وقت کی روٹی اور آٹے کا مسئلہ پیدا ہو رہا ہے، تو کم از کم یہ اس کی طرف آپ خیال کریں۔ ٹھیک ہو گیا جی، اب عوام کی فکر کرنی پڑے گی، امداد متعدد بار وہ امداد پاکستان کو ملی، لیکن یہ مخصوص لوگوں کی جیب میں چلے گی، اس کا زیادہ حصہ ان لوگوں کی جیب میں چلا گیا جنہوں نے اپنی اس کو ذاتی جاگیر سمجھتے ہوئے ان فنڈز کو استعمال کیا۔ اب بھی یہ ڈونر کانفرنس ہو رہی ہے، ہم امید کرتے ہیں کہ جو بھی فنڈ آئے وہ سیلاب متاثرین کی بحالی پر خرچ ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ جہاں تک سیاسی مسائل کا تعلق ہے تو بدقسمتی سے ہم کئی سالوں سے دیکھ رہے ہیں کہ سیاستدان ان مسئلوں کا حل نکالنے میں وہ ناکام نظر آتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہر جو مسئلہ ہے